बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नॉर्थ मीडिया और प्रोग्राम नॉर्दर्न अफेयर्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा ताबिश। नाजरीन, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जहां पाकिस्तान में एक नए तरक्याती दौर का आगाज़ समझा जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान जो कि सी पैक में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, यहाँ की आवाम ये शिकायत करती हुई नज़र आती है कि सी पैक के इस मेगा मंसूबे में गिलगित बल्तिस्तान को जो अहमियत मिलनी चाहिए थी या जो मकाम इसको दे देना चाहिए था, वो मकाम हासिल नहीं हो रहा है। इस महरूमी के पीछे क्या मुहर्रिकात है, और इसके अलावा हालिया बढ़ते हुए कोरोना केसेस के बाइस जो बॉर्डर पर जो तिजारत होती है, बॉर्डर्स बंद है, तो इससे जो तिजारत से मुंसलिक जो अफराद हैं, जो हमारे कारोबारी जो हजरात हैं, उनके लिए क्या मुश्किलात दरपेश हैं। इन मामलात पर बात करने के लिए आज के नॉर्दर्न अफेयर्स में जो मेहमान मदऊ हैं, मैं आपका तारुफ़ कराता चलूँ। मोहतरम हाजी कुर्बान साहब, आप चेयरमैन हैं कैपिटल ऑफिस द फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। अस्सलाम वालेकुम कुर्बान साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं हम नॉर्दर्न अफेयर्स में। वालेकुम सलाम। मैं मशकूर हूँ आप मीडिया का और आपका चैनल का, और आपने हमें इस अहम मौजू पे हमें मदद किया। बहुत शुक्रिया कुर्बान साहब। एक सिंपल से सवाल से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि सी पैक पाकिस्तान के लिए कितनी अहमियत का हामिल है? आप किस नज़र से देखते हैं इस मेगा मंसूबे को? बिल्कुल रज़ा साहब, आपने सही फरमाया। सी पैक एक गेम चेंजर है। नॉर्दर्न एरिया के गिलगित बल्तिस्तान की तारीख चेंज होगी अगर ये सी पैक पे अमल दरामद हो। तो हम समझते हैं कि सी पैक न कि गिलगित बल्तिस्तान बल्कि पूरा पाकिस्तान और सेंट्रल एशिया के लिए एक गेम चेंजर है, क्योंकि सी पैक का गेटवे पे होने के नाते हमारा दोस्त मुल्क चीन भी चाहता है कि हमारी सपोर्ट करे। बेसिकली पहले गवर्नमेंट ने हमें यहाँ इकनॉमिक जोन के लिए ज़मीन भी प्रोवाइड की, मकबंदास आपके इल्म में है, मगर उसमें कोई काम खातिर खा कुछ भी नहीं हुआ। इसके पीछे आपको क्या वजूहात नज़र आती हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को निगलेक्ट करने के पीछे कौन सी क़ुव्वतें आपको कारफरमा नज़र आ रही हैं? कोई बात नहीं है नेगलेक्ट करना या किसी क़ुव्वत या किसी उसकी नहीं है। इसके अंदर जो कानूनी जो रुकावटें हैं, चाइना चाहता है कि गिलगित बल्तिस्तान को भी कोई अबूरी या आइनी स्टेटस मिले, ताकि उसकी वजह से चाइना इन्वेस्टर आकर यहाँ इन्वेस्ट करें। क्योंकि हमारी 70 साल से ये मुतालबा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम अपनी मदद आपके तहत इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को आज़ाद कराया। बग़ैर किसी शर्त शुरूत से हमने इल्हाक़ पाकिस्तान किया, और हम जैसे मुहिब वतन पूरा पाकिस्तान में बहुत कम लोग होंगे, क्योंकि जितने शहदा की झंडे आप गिलगित बल्तिस्तान में देखेंगे, आप आबादी के रेशो से देखोगे तो पाकिस्तान के किसी शहर में, किसी गांव में, किसी कस्बे में नहीं है। मैं समझता हूं कि हम तो पाकिस्तान के लिए अपने जान कुर्बान करने वाले लोग, पाकिस्तान के लिए जान देने वाले लोग, हमारे आबा व अजदाद ने बग़ैर किसी लालच के हमने पाकिस्तान के साथ इल्हाक़ किया। तो हुकूमतें गई आई, जो भी पॉलिटिकल हुकूमत, मैं कहता हूं कि आज से 70 साल में जो भी गवर्नमेंट जितने भी हुकूमतें गई, उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को इस तरफ कभी सोचा नहीं। हाई साहब, चाइना भी चाहता है कि गिलगित बल्तिस्तान को उसके हुकूक मिले, पाकिस्तान की मुक़्तदर क़ुव्वतें भी चाहती हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को हुकूक मिले। ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने गिलगित में आकर आवाम के इज्तिमा में आवाम को ऐलान किया कि बहुत जल्द हम इसको कौमी धारे में शामिल करेंगे। GB असम्बली से एक बिल भी पास होता है, लेकिन इन सब को इतने अहम पेशरफ्तें होने के बावजूद अभी जो है आपकी गवर्नमेंट जो है यहाँ पे GB कौंसल के इलेक्शन कराने जा रही है, तो जो आइनी अबूरी सूबा या गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की एक उम्मीद पैदा हुई थी कि हम कौमी धारे में शामिल हो रहे हैं, वो दोबारा मादूम होती हुई नज़र आ रही है। बिल्कुल, मैं इस आपकी बात की तायद करता हूँ। ये कौंसल के इलेक्शन से शुक्कूक व शुबात पैदा ज़रूर होते हैं, क्योंकि इलेक्शन से पहले हमारे मुक़्तदर इदारों ने जनरल कमर जावेद बाजवा के सदारत में नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल का जो मीटिंग हुई थी, तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर वहाँ मौजूद थी। जितने भी पाकिस्तान में जो पार्टियाँ हैं, जो कौमी असम्बली में, सेनेट में जिनकी नुमाइंदगी है, उन सब ने वहाँ शमूलियत की, और सब ने कहा कि जी हम इसके अगेंस्ट नहीं हैं, हम देना चाहते हैं। मगर ये गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद आप कहलूँ में है कि गिलगित के इलेक्शन में PMLN के मोहतरमा मरियम साहिबा ने भी कहा कि हम आइनी हुकूक देना चाहते हैं। बिलावल साहब ने भी कहा चीख के कि जी हम गिलगित बल्तिस्तान को
آئینی حقوق دینا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی نے تو کہا ہی کہا، مگر ہماری سمجھ سے بالا تر ہے، سمجھ سے دور ہے کہ ہم یہ لوگ جب الیکشن ہو گئے ہیں واپس چلے گئے ہیں، بھول گئے ہیں یہ سارے چیزیں. تو کیا ہم ہر فورم پہ، ہر وہ مقام پہ جا کے، واحد ادارہ ہے فیڈریشن آف پاکستان میں، ہم نے اپنی کوششوں سے ہم نے وہاں نمائندگی، یہ 3-4 سال سے فیڈریشن آف پاکستان میں واحد ادارہ ہے کہ گلگت بلتستان کی فیڈرل چیمبر میں ہم وہاں کی نمائندگی، گلگت بلتستان کی نمائندگی کرتے ہیں، اور ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم ایز اے گلگت بلتستانی ہم وہاں پہ نمائندگی کرتے ہیں. تو ہمیں قومی اسمبلی میں، سینٹ میں اگر عبوری، ہم کشمیری بھائیوں کے مخالف نہیں ہیں. کشمیر ہمارا شیرک ہے، ہم کشمیر کا حصہ نہیں ہیں، بالکل ہم کشمیر کا حصہ نہیں ہیں، ہم مسئلہ کشمیر کا حصہ ہیں. تو اس وجہ سے آج تک یہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا. اب مقتدر ادارے بھی چاہتے ہیں، پولیٹیکل پارٹیاں بھی چاہتی ہیں. عمران خان صاحب نے خود یہاں آ کے اعلان کیا یہاں پر گلگت بلتستان کی جو جشن آزادی تھی اس دن انہوں نے اعلان بھی کیا. تو ہم تو انتظار کر رہے ہیں کہ یہ جتنے بھی نوجوان ہیں گلگت بلتستان کے، یوتھ ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، گلگت بلتستان کی لٹریسی ریٹ پورا پاکستان سے بہتر زیادہ ہے. اگر پی ٹی آئی گورنمنٹ سے ایسی کوئی کمزوری ہو جاتی ہے کہ ہم انتظار ہی کرتے رہیں، تو دوسری طرف جو عمران خان گلگت بلتستان کو پورے پاکستان کے لیے رول ماڈل بنانے کی جو باتیں کرتے ہیں یا جو نعرہ لگاتے ہیں، تو آپ کو کس حد تک اس نعرے کو پورا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، میں غیر جانبدار بات کروں گا. حافظ عزیز الرحمان نے بڑے کام کیا گلگت بلتستان میں، ترقیاتی ریکارڈ کام کیا انہوں نے، اور ان کے دور میں یہاں پہ سرتاج عزیز کے سربراہی میں کمیٹی بھی وجود میں آئی، سفارشات بھی ہوئے، عمل درآمد نہیں ہوا. پی ٹی آئی کی جو، جہاں تک عمران خان صاحب نے 370 ارب روپیہ کا اعلان کیا، جس میں سے 151 ارب کا سکیمیں اپروو بھی ہو گئی پچھلے دنوں میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کریڈٹ میں جناب خالد خورشید صاحب کو دوں گا. ایک انرجیٹک نوجوان سی ایم، قابل ترین سی ایم، اس کے اندر وہ صلاحیتیں موجود ہیں کہ اس کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ یہ جی کسی کی طرف ہاتھ، مطلب سمجھتے ہیں کہ اس کی طرف کوئی کرپشن یا کسی اور چیز میں، مطلب وہ ایک سب کو برابر دیکھنا چاہتا ہے. بھائی صاحب، جی بی کابینہ کا باصلاحیت ہونا اپنی جگہ پر، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ جو ہماری وفاقی حکومت ہے اس نے سندھ گورنمنٹ کے لیے بھی 1100 ارب روپے کے ایک پیکیج کا اعلان کیا تھا. آج بھی سندھ گورنمنٹ جو ہے وفاق سے گلہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ وہاں میں سے 11 لاکھ روپے بھی ابھی تک نہیں ملے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو 370 ارب روپے کا جو ایک میگا جو ایک ترقیاتی پیکیج جی بی کو ملا ہے، کیا وہ ایگزیکیوٹ بھی ہو پائے گا ان 5 سالوں میں، مالی سالوں میں؟ نہیں، وہ سچویشن ہو رہے. دیکھیں، سندھ کے ساتھ ہم موازنہ نہیں کر سکتے، کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد سندھ کے پاس اپنا بجٹ موجود ہے، ان کے پاس فنڈ کی کمی نہیں ہے. سندھ گورنمنٹ کو اپنی اخراجات اور اپنی ٹیکس وہ خود کلیکشن کرتی ہے صوبائی. گلگت بلتستان انحصار کرتا ہے وفاق کے اوپر. تو میں سمجھتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے لیے عمران خان نے جو پیکیج دیا ہے، اور ہماری جو موجودہ وزیر خزانہ ہے، ینگ ہے، بڑا انرجیٹک ہے، جاوید منور صاحب، میں ان کی بھی تعریف کروں گا کیونکہ وہ ایک اچھا، ان کو ایکسپیرینس ہے اور ان چیزوں پہ وہ بڑا محنت کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ میں غیر جانبدار بات کر رہا ہوں، مجھے کسی پارٹی کے فیور میں، کسی کے مخالفت میں نہیں. جو غلط کام ہے غلط ہے، جو صحیح ہے اس کو صحیح کہنا چاہیے. منور صاحب اکثر کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں 1000 سے لے کر 1 کروڑ جتنے بھی اگر یہاں پہ کوئی ترقیاتی چیز لے کر آنا ہو تو وہ تبھی ممکن ہوتا ہے جب آپ وفاق میں جا کے اچھی ایڈوکیسی کرتے ہیں آپ اپنے علاقے کے، اپنے خطے کی. وہ اکثر یہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جب تک ہم خود کفیل نہیں ہوتے ہیں تو ہم ان مسائل سے نہیں نکل سکتے ہیں. تو گلگت بلتستان میں ایسے کون سے پوٹینشیلز بینگ اے بزنس مین آپ کو نظر آتے ہیں کہ جہاں سے ہم اپنا ریونیو جو ہے جنریٹ کر سکتے ہیں؟ جی، ہم سونے کے قانون پہ فوکس ہو رہے ہیں. کیوں نہیں؟ یہ پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. گلگت بلتستان میں جتنا سونا کے کان ہے، جتنے معدنیات ہے، جتنا میٹلز ہیں، گلگت بلتستان میں شاید دنیا میں، پاکستان میں کہیں اور نہیں ہے. بلوچستان تو میں کوئی چیزیں ہیں، گلگت بلتستان کے اندر اتنی چیزیں معدنیات ہیں، جیم سٹون ہے، مائن کے جو جتنے آج تک کوئی ایسی پالیسی نہیں بنی
प्रॉपर इसका कोई रिसर्च नहीं हुआ, इसके ऊपर किसी ने एक्सप्लोरेशन नहीं की, कितने मकदार में कौन सा दात कहाँ पे पाई जाती है। कागज़ी कार्रवाई में आपने लीज तो लोगों को दे दिया। क्या ये गिलगित बल्तिस्तान के लोग अकेले ये काम कर सकते हैं? आपको इंटरनेशनल इन्वेस्टर लाना पड़ेगा। दूसरी, आपका टूरिज़म, जैसा इमरान खान ने कहा, स्विट्ज़रलैंड से ज़्यादा खूबसूरत है, नेचुरल है। आपका हुंजा नगर देखें, नगर में कितना खूबसूरती है। आपके गिलगित बल्तिस्तान में सबसे ज़्यादा दुनिया के मशहूर 12 पीक्स आपके पास मौजूद है। नंगा पर्वत, केटू, राकापोशी, देरान पीक, गशबरूम, ब्रॉड पीक, तो मैं समझता हूँ गोल्डन पीक। तो गिलगित बल्तिस्तान में आपके देवसई जैसे प्लेन आपके पास दुनिया में किधर कौन सा खूबसूरत जगह है। आपके पास गज़र की जो फंडर लेक है, आप सिकरदो में जाएँ तो एक अलग के माहौल है, गज़र में जाएँ तो उसकी अलग खूबसूरती है, आप हुंजा जाएंगे तो एक अलग है, नगर में जाएंगे तो नेचुरल आपको झीलें और खूबसूरत जगह है। तो इसको एक्सप्लोर करना, उसके अलावा इनके लिए जो टूरिज़म आ रही है उनके लिए बंदोबस्त करना, ऐसा नहीं है। पूरी दुनिया में तो ये प्रैक्टिस हो रहा है सब कि जो भी आपके टूरिस्ट से रिलेटेड जो एरियाज़ हैं, चाहे वो स्विट्ज़रलैंड हो, मलेशिया हो, इंडोनेशिया हो या फिर दूसरे जज़ायर हो, तो वहाँ पर टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए कोशिश किया जाता है कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट करें, वीज़ा ऑन अराइवल देते हैं, उनको सफ़र को आसान बनाते हैं, सस्ता बनाते हैं। इसके बरक्स जब हम गिलगित बल्तिस्तान में देखते हैं तो यहाँ पर आपका सफ़री मुश्किलात अपनी जगह पर, ऊपर से सफ़र को इतना महंगा बनाया गया PIA कि मैं रेट्स की मैं बात करना चाह रहा हूँ, क्योंकि आप एक ऐसे जगह पर बैठे हुए कि वहाँ पर आपकी बात पक सकती है। तो इस हवाले से कोई गैर संजीदगी सी आपको नज़र नहीं आ रही गवर्नमेंट के ऐलानात और उनके जो प्रैक्टिकल जो चीज़ें हो रही हैं, एग्जीक्यूट जो हो रही हैं? इसके सवाल के जवाब, मेरी 2-3 मीटिंगें होगी अरशद मलिक साहब थे, CEO PIA से। देखें, उन्होंने जब से वो आए हैं उन्होंने 4 जहाज़ चला रहे हैं। उन्होंने, उनकी बड़ी काविश है कि सिकरदो के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट चला रहे हैं लाहौर से गिलगित के लिए फ़्लाइट अभी चल रही है। देखो, कम से कम आपका टिकट का फेयर है 6,500 और ज़्यादा से ज़्यादा 12,800 रुपया। पहले 15,000 हम देते थे। बड़े चेंजिंग आई है। उन्होंने कहा कि अगर फ़्लाइट की यहाँ रिफ्यूलिंग हो गिलगित में, ये रेट मज़ीद नीचे आ सकता है। भाई साहब, ये रेट्स मेरे ख्याल में आपके लिए होंगे, वरना आवाम की शिकायतें हैं कि यहाँ पर 18,000, 20,000 और 22,000 तक के टिकटें भी हो। ये बिल्कुल नहीं है। मैं आपको चैलेंज से कह सकता हूँ कि मेरी उनके साथ, हमारी कारोबारी तबके के लिए हमने MOU साइन किया। नगर चैम्बर, हुंजा चैम्बर ने 10% उन्होंने खुसूसी हमारे बिज़नेस कम्युनिटी के लिए डिस्काउंट भी दिया है। और आप पहले जाएंगे तो 6,500 को टिकट आपको, जब भी आप पहले जाएंगे आपको मिलेगा। उसके बाद आपका 7,000 होगा, 8,000 होगा, 9,000 होगा, 10,000 होगा, 12,000 होगा। तो मैं समझता हूँ कि ये कोई ज़्यादा रेट नहीं है, कि ये जायज़ रेट है कि 6,500 पे भी अगर बंदा जहाज़ में ना जाए तो फिर 1 घंटे का सफ़र है, तो उस आपने एयरलाइन को भी चलाना है और इलाके के लिए भी। तो चलो भाई साहब, हम ज़रा बजट की तरफ आ जाते हैं। कल वफाकी बजट पे PTI गवर्नमेंट की मेरे ख्याल में तीसरी माली बजट का लोग ऐलान करने जा रहे हैं। एक तरफ PTI गवर्नमेंट ये दावे करते हुए नज़र आ रही है कि हम जो है जो बिज़नेस जो कारोबारी तबका है हम उनको फैसिलिटेट कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो कारोबारी तबका है वो शिकायतें करते हुए नज़र आते हैं कि कभी FBR हमें तंग कर रहा है, तो कभी दूसरे, कभी नए हमें बिला वजह तंग कर रहा है। तो आपको कितनी उम्मीदें हैं इस बजट से कि इसमें कारोबारी तबके को किस तरह से इंटरटेन किया जाएगा? देखें दाविद साहब, हमने बारहा अभी कोई 2 महीने से हम मुसलसल गवर्नमेंट के साथ रखते हुए हैं। हमने अपना फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान ने बुकलेट बना के गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दे दिया है। हमने पूरा पाकिस्तान के बिज़नेस कम्युनिटी की जो इश्यूज़ हैं उनके ऊपर हमने उनको तजावीज़ दे दी है। हमारी शौकत तरीन साहब से भी मीटिंग हो गई, रज़ाक दाऊद साहब से भी मीटिंग हो गई, खुसरो बख्तियार साहब से भी हो गई, इवन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से भी हमारे लीडरान की मुलाकात हो गई और सदर पाकिस्तान से भी हो गई। तो हमने अपने तजावीज़ जो दी हैं उसमें जो स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री को हमने कहा कि उनको ज़्यादा हुकूक दी जाए, उनको फैसिलिटेट किया जाए, प्लान लेवल दिया जाए, लेवल प्लान, ताकि उनको आसानियाँ पैदा की जाए। जहाँ तक आपने कहा, बिल्कुल आप सही फरमाया, नोटिस मैं खुद अपनी बात करूँगा। FBR की तरफ से, इनलैंड रेवेन्यू की तरफ से मुझे मनी लॉन्ड्रिंग का मेरे ऊपर नोटिस आया। किसी ने ज़ातियात पे एक बंदे ने, एक डिप्टी डायरेक्टर ने मुझे नोटिस भिजवा दिया, कोई 8-10 नोटिस भिजवा दी। पहले तो मैंने सीरियस ही नहीं ली, मैंने कहा यार मैंने कोई 2 नंबर काम किए नहीं है तो मुझे क्या किस बात का। उन्होंने 2013 से लेके 2020 तक मुझसे रिकॉर्ड मांगा।
اللہ کا فضل ہے, ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا, 2 نمبر کام نہیں کیا, ہم سیدھے کام کرتے. تو مجھے پریشانی کس بات کی؟ تو میں نے اپنی کنسلٹنٹ ہائر کی اور ہائی لیول کے وکیل ہائر کیے. انہوں نے مجھے سے ایک چارٹر اکاؤنٹنٹ میرے ساتھ بٹھایا اور انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کو جانا پڑے گا 2013 سے لے کے 2020 تک آپ نے اپنی چیزیں, میں نے جہاں جہاں بینکوں کے سٹور سے میں نے رسیدیں نکلوائی, تمام چیزیں میں نے دے دی اور میں نے جا کے ایک دفعہ میں پیش ہو گیا ہوں. میں نے کہا 1 روپیہ بھی آپ ثابت کرو گے مجھے جو سزا دینا یہ ذاتی ہے, تو وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم سے غلطی ہو. ادھر سے دوسرے 2 طرف 2 انسپیکٹر آ گئے ہیں, انہوں نے کہا کہ جی آپ ہمارے ساتھ ڈیل کریں. تو یہ چیزیں تو ہے, FBI کا نظام خراب ہے. اس میں عمران خان صاحب کی کمزوری میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ FBI کو میں سیدھا کروں. خان صاحب نے FBI کو سیدھا کرنے کے لیے بڑے لوگ باہر سے بھی لائے, لیکن یہ کس حد تک کامیاب رہا یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. جب آپ کاروباری طبقے کی بات کر رہے ہیں تو سر یہ ہم اس حوالے سے بھی بات کرنا چاہیں گے کہ پچھلے سال کووڈ کے معاملات ہونے کے بعد, کووڈ کے بڑھتے ہوئے کرونا کیسز کے باعث بارڈرز بند ہوئے, بارڈرز پہ تجارت بند ہوئی, تو بالخصوص جو پاکستان اور چائنا کے بارڈر پہ جو خنجراب ٹاپ پہ جو ایک کاروبار ہو رہا تھا وہ شدید متاثر ہے, جس کی وجہ سے جو چھوٹا طبقہ ہے کاروباری طبقہ وہ شدید متاثر, ان کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. ابھی یہ بات سننے میں آ رہی ہے کہ یک طرفہ جو ہے بارڈر کھلے گا, تو یہ ایک عجیب سا نہیں سمجھ آنے والی بات ہے کہ کیا کورونا چائنا سے پاکستان نہیں آئے گا, صرف پاکستان سے ہی چائنا جائے گا, یا پھر کاروباری طبقے کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ نہیں دیکھیں, آپ نے FBI کی, میں نے تو آپ کے سوال کا جواب میں بعد میں دوں گا, پہلے سوال میں مکمل کروں. FBI کے معاملے میں درست کی کمزوری ہو گئی, مگر انہوں نے ریونیو کٹ کرنے میں جو کوشش کیا تھا اہداف تقریباً انہوں نے پورا کر دی. اور جو نئے ٹیکس پیئر کو ہے ان کو تلاش کرنا چاہیے, پرانے جو ٹیکس دے رہے ہیں ان کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا چاہیے. بزنس کمیونٹی کو یہ انسینٹیو دینا چاہیے, ان کی رسپیکٹ کرنا چاہیے, ان کو عزت ملنا چاہیے. تو پاکستانی لوگ دل کھول کے ٹیکس دینے والے لوگ ہیں. ہاں جو لوگ نہیں دیتے ہیں ان کو تلاش کرنا چاہیے, ان کو نوٹسز بھی بھیجنا چاہیے. جہاں تک آپ نے کہا کہ کاروبار بہتر, پاکستان میں دیکھیں آپ کا کنسٹرکشن انڈسٹری بہت زیادہ اوپر چلی گئی, آپ کا ٹیکسٹائل میں بہتری آئی, آپ کا سٹاک ایکسچینج اوپر چلا گیا, یہاں تک یہ بہتر ہو گئے. FBI درست نہیں ہوا, یہ اپنی جگہ میں جو چیزوں میں بہتری آئی اس کو ہم درست کہیں گے. آپ آتے ہیں چائنا بارڈر کی طرف, ہماری انحصار ہے یا تو ٹوریزم یا ٹریڈ. چائنا ٹریڈ پچھلے مارچ سے ہماری پچھلے اکتوبر سے ہماری 300 کنٹینر وہاں پھنسی تھی, اس میں سے کوئی 60 کنٹینر ہمارے آ گئے. باقی ہمارے اسی طرح کسی نے مال ادھر بیچا, کسی کا ضائع ہو گیا, کسی کا خراب ہو گیا, اربوں کا نقصان ہو گیا. حال ہی میں ہم نے چائنا ایمبیسڈر سے میری مہینے پہلے ملاقات ایمبیسی میں ہو گئی, پھر فیڈریشن آف پاکستان کراچی تشریف لائے ہیں چائنا ایمبیسڈر, ادھر بھی میرا تو گلگت بلتستان کے اوپر ہی فوکس ہوتا کیونکہ میرا تعلق گلگت بلتستان سے. وہ باقی لوگ پورے پاکستان کے اوپر سوالات کر رہے تھے, میں نے گلگت بلتستان پہ کیا. میں جب اسلام آباد سے آنے سے پہلے میرے DG چائنا سے میری میٹنگ ہو گئی, تو انہوں نے بارڈر کا لیٹر ہمیں تھما دیا, کہا کہ جی آپ کا وہاں سے بارڈر کھل گیا. میں نے کہا سر ہم نے ویکسینیشن کرا دی ہے آلریڈی, چائنا کی ویکسین ہم نے لگائی ہے, 3 مہینہ ہو گئے, ہمارے پاس سرٹیفکیٹ بھی موجود ہے, کووڈ کا ٹیسٹ بھی ہم لے کے جاتے ہیں, ویکسین چائنا کی ہے. اگر آپ اپنی ویکسین کے اوپر ہمیں وہاں جانا نہیں دیں گے تو ہم مال کیسے لے کے آئیں گے یہاں. تو انہوں نے ہمیں بار کرایا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ پاکستان کے یہاں کے جو ایک کاروباری حضرات ہے, کیونکہ گلگت بلتستان میں چھوٹے کاروباری زیادہ ہیں, بالکل جب تک وہ وہاں اس بارڈر کا, تو ہمیں بڑا نقصان ہوا, اس دفعہ اربوں کا نقصان ہوا یہ 1.5 سال میں ہمارا. تو ہماری انحصاری اس بارڈر کے اوپر ہے, تو ہماری گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی اور گلگت بلتستان سے بھی ہم نے تقاضا کیا کہ جی آپ اس مسئلے کو جلد از جلد حل کریں, اور ہمیں یک طرفہ کیسے منگوائیں گے مال. چائنا میں ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ نے پیسے بھجوا دیے مال آئے گا. آج پاکستان نے بھی قانون سخت کی ہے, چائنا گورنمنٹ نے بھی سخت کی ہے, جب تک آپ خود اس کمپنی میں مال کو نہیں بھجوا دیں گے, پیسے نہیں بھجوا دیں گے, وہاں جو آئٹم منگوانا اسی کے نام پہ آپ پیسے نہیں بھجوا دیں گے بینک کے تھرو, تو میں نہیں ملے. گلگت بلتستان کا جو چھوٹا کاروباری طبقہ ہے وہ سوشل میڈیا پر بھی, دیگر جو باہر جو ٹیبل ڈسکشنز ہوتی ہیں وہاں پہ بھی یہ کہتے ہوئے نظر آتی ہیں کہ اگر یہی صورتحال
1-1.5 महीना मज़ीद जारी रहता है तो हमारे चूल्हे ठंडे हो जाएंगे और हम मजबूरन जो है टॉप पर धरना देने पर या एहतजाज करने पर मजबूर होंगे। तो आप उनके इस मौक़िफ़ की किस हद तक तायद करते हैं या फिर आप इसकी नफ़ी करते हैं? नहीं, मैं नफ़ी भी नहीं करता हूँ, मैं उनकी तायद भी करता हूँ। इसलिए करता हूँ कि वाक़या गिलगित बल्तिस्तान के जो छोटे कारोबारी है उनके लिए मसाइल तो हैं, हम सब के लिए मसाइल है, क्योंकि चाइना हमारा दोस्त मुल्क है। हमारी चीज़ें कुछ FTA अभी साइन हुआ, दूसरा FTA उसमें 514 कोई आइटम है, तो हम चाहते थे कि हमारी चीज़ें भी चले जाएं यहाँ से, और ये कोविड ने हमें बड़ा मुतासिर किया। तो अल्लाह के फजल से अभी बेहतरी आ रही। गिलगित बल्तिस्तान में तो मैं समझता हूँ कोविड का तो अभी तो ना होने के बराबर है। गिलगित आपके इल्म में भी होगा। बिल्कुल ऐसे ही। उसके अलावा पाकिस्तान में भी बेहतरी की तरफ आई है। इंटरनेशनल लेवल पे से ज़्यादा पाकिस्तान में अल्लाह के फजल है, अल्लाह ने करम किया कि पाकिस्तान के हालात भी बेहतर है। तो अभी हमारी कोशिश है एज ए फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदा होने के नाते, गिलगित बल्तिस्तान की कारोबारी का एक रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते, मेरे साथ हमारी और भी कारोबारी दोस्त हैं, तमाम चैम्बर के सदूर हैं, हुंजा चैम्बर के सदर जनाब महबूब रब्बानी साहब, हमारे एक्स मिनिस्टर मोहम्मद अली कायद साहब और दीगर हमारे दोस्त, हम सब मिल के कोशिश कर रहे हैं कि जी हम इन मसले को हल कर दें। और हमारे जितने भी कारोबारी है वक्तन हम आपस में मीटिंगें करते हैं और हम ये कोशिश कर रहे हैं, गवर्नमेंट से भी हमने अपील की है कि ये उम्मीद है कि ये जून के महीने में हमें चाइना जाने का हमें इजाज़त मिल जाएगी। इंशाल्लाह हमारी भी दुआएं हैं कि ऐसा हो। सर अब थोड़ा सा हम पॉलिटिक्स की तरफ थोड़ा सा आ जाते हैं, चूँकि माजी बईद में आपकी भी एक पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएशन रही है माशाल्लाह, और आप GBLA 4 डिस्ट्रिक्ट नगर से बिलोंग करते हैं। आप आपकी जो ज़ाती होम लैंड है, और अमजद एडवोकेट साहब वहाँ से रिसेंट 2020 के इलेक्शंस में जीते और बाद में उसने उस हल्के को छोड़ा, और अभी वहाँ पे ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है। जहाँ ज़िमनी इलेक्शन करीब है, वहीं सुनने में आ रहा है कि वहाँ पे कोई तरक्याती काम भी हो रहे हैं, बिलखुसूस छल्द के जो रोड के मेटलिंग को लेकर सोशल मीडिया में बड़े चर्चे हो रहे हैं। कोई कह रहा है कि इसमें मेरा हाथ है, कोई कह रहा है इसमें मेरा हाथ है। तो ये मामला है क्या है साहब? सर बात ये है कि हाथ किसी का नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से करम है कि ये स्कीम 2014 से हम मेहदी शाह साहब के दौर में हमने कोशिश की कि ये छल्द रोड मेटलिंग हो और इसको बड़ा हो। मेहदी शाह साहब ने कोशिश की, मोहम्मद अली अख्तर साहब और उनके बीच में ना बनी, वो स्कीम हमारी नामुकम्मल हो गई। जब मैं PMLN में शामिल हो रहा था तो शामिल होने के बाद हफीज़ साहब वहाँ तशरीफ़ लाए नगर पहली दफ़ा छलत। वो उस वक्त चीफ मिनिस्टर नहीं थे। उन्होंने कहा कि मुझे बड़ी अफसोस से कहना पता ये तो चंदा दे के भी कराना चाहिए। तो जब बाद में चीफ मिनिस्टर बने, चीफ मिनिस्टर बनने के बाद हमने रिक्वेस्ट की, अल्लाह जन्नत नसीब करे हमारे मोहम्मद अली हैदर साहब, और हमने जाके मिल के कोशिश करके, हाफिज़ हफीज़ुर रहमान की मेहरबानी है, उन्होंने वो स्कीम हमारे लिए रखा। उस वक़्त भी लोगों ने मुखालिफत की, कुछ दोस्तों ने दरख्वास्त भी दे दी, आपके इल्म में भी होगा, सोशल मीडिया पे भी आया। बिल्कुल इस हवाले से तो बिल्कुल हमने कोशिश की कि वो रोड उसमें, फिर उसके बाद ये रोड कंट्रैक्टर, कुछ दोस्तों ने आपस में उनका झगड़ा होकर एक कंट्रैक्टर ने 15 करोड़ का काम 5 करोड़ टेंडर लगाया, एक ने 6.5 करोड़ लगा दिया। फिर बीच में वो टेंडर कैंसिल हो गया। फिर मेरी कंपनी ने भी पार्टिसिपेट की। फिर मेरे कंपनी को जब काम मिला तो उन्होंने उसके ख़िलाफ़ कोर्ट में चले गए। 1 साल 1.5 साल हम कोर्ट में बैठे। फिर चीफ कोर्ट ने डिसाइड किया कि जी 2 किलोमीटर फ़लान पार्टी करेगा, 5 किलोमीटर फ़लान करेगा, बाकी मेरी कंपनी को मिल गई। जब उसके बाद हमने शुरू की, अभी 2022 तक इसका टाइम लिमिट है। ये अप्रूव हुआ कि 16 फुट मेटलिंग और कुछ 4 किलोमीटर तक ये 27 फुट, उसके बाद ये 22 फुट बर तक 17 किलोमीटर रोड है। और ये रोड 3 किलोमीटर मेटलिंग थी जो मैनुअल पे थी। फिर हमने इस चीफ मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट की, मौजूदा चीफ मिनिस्टर साहब से हमने कहा कि भाईजान ये अगर मुनासिब हो सके तो ये हम पेवर पे कराना चाहते हैं। उन्होंने वर्बली ऑर्डर तो दे दी, कागजात हमारी जो समरी बन के गई थी प्लानिंग में, ऑब्जर्वेशन 12 ऑब्जर्वेशन लग गए उसके ऊपर, वो फाइल वापस हो गई। वापस होने के बाद दोबारा चीफ मिनिस्टर ने प्लानिंग सेक्रेटरी को बता दिया कि जी मैं अप्रूव करता हूँ, आप इसके ऊपर जो मसाइल है इसको ख़त्म करें और इसको फौरन कर दें।
مگر ابھی تک وہ مکمل نہیں ہو سکا، مگر کاغذات اس کے چل رہے ہیں۔ ہمیں یقین دہانی کرایا تھا، تو میری کمپنی تھی، میں اس علاقے کا صنعت سائل ہوں، میں نے سوچا کہ اگر اس علاقے کے لیے اگر میرے طرف سے کچھ ہو سکتا ہے، امید ہے کہ یہ گورنمنٹ دیکھے کام رکھا۔ سکیم حافظ الرحمان، محمد علی حیدر صاحب اس وقت کے ایم ایل اے تھے، ان کی بڑی سپورٹ رہی، ان کی کاوشیں تھی، میں نے بھی ساتھ دی کیونکہ میں ایک سوشل ورکر ہوں اس حوالے سے۔ تو وہ اس کے بعد جا کے ابھی یہ جو کام ہو رہا ہے میٹلنگ پیور کے اوپر ہو رہا ہے، 1 کلومیٹر روڈ بڑھا دیا اور 16 سے 20 فٹ کر دیا۔ تو اس چیف منسٹر کی مہربانی ہے، انہوں نے یقین دہانی کرا دی اور پروسیس میں ہے۔ اس میں کسی کے فیور میں یا کسی کی جو سوشل میڈیا پہ لوگ اپنے اپنے نام کمانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس میں کوئی نہیں ہے۔ لیکن آئی صاحب، آپ پر ایک سوشل میڈیا پر یہ ایک الزام یہ بھی لگ رہا ہے کہ آپ اس کام میں زیادہ انٹرسٹ اس لیے لے رہے ہیں کہ ابھی جو ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اس میں جو حکومتی جو پارٹی ہے ان کے سر پر آپ کا دستہ شفقت ہے، کیونکہ آپ اکثر اس حلقے میں کنگ میکر رہے ہیں، یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ جی بالکل، میرا ایک اپنا اللہ نے مجھے عزت دی ہے۔ یہ واضح ہے کہ جہاں میں اس حلقے میں کیونکہ ڈسٹرکٹ ممبر رہا ہوں اور مجھے 2015 کے الیکشن میں میاں نواز شریف صاحب نے ٹکٹ دی تھی، ہم نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی تھی، مطلب آپس میں بہتری کے لیے ہم نے علاقے کی ترقی کے لیے محمد علی حیدر صاحب آ گئے تھے، جیتے تھے وہاں سے، تو میں نے کنٹسٹ نہیں کیا تھا اور بالکل میری ایک وہاں لوگ مجھے ریسپیکٹ کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں، میں خدمت کرتا ہوں لوگوں کی بغیر کسی لالچ کا، کسی پارٹی سے بالاتر ہو کے ہر ایک کے لیے میں خدمت کرتا ہوں۔ تو میری ایک ہے جہاں جی ضرور ہے کہ میں کسی کے اوپر اگر ہاتھ ضرور رکھوں تو وہ اس کی طلب باری ضرور ہو۔ تو اس دفعہ آپ نے اس اثر رسوخ کو استعمال کرنے کا ارادہ کیا ہے؟ میں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے، نہ میں نے ابھی تک کوئی ڈیسیجن نہیں کیا ہے، ابھی تک کوئی شیڈول بھی اناؤنس نہیں ہوا ہے۔ جہاں تک دوسرا ترقیاتی کاموں کی بات کرے تھے شاہراہ نگر کے اوپر، میں اس چیف منسٹر کا جناب جاوید منور صاحب کا مشکور ہوں، اور رضوان نے بھی بڑا کوشش کی ہے، کیونکہ بنیاد ڈالنے میں وہ جہاں بھی کھڑے ہوتے تھے کاپی لے کے وہ کہتے تھے کہ شاہراہ نگر کہتے تھے، وہ فیزیبلٹی میں یا کچھ اس طرح کا حد تک تھا۔ جو موجودہ اس گورنمنٹ نے جو شاہراہ نگر کا 4.5 ارب روپیہ ابھی اپروو بھی ہو گئے، میں سمجھتا ہوں ان کو داد دیتا ہوں، میں منور صاحب کو بھی اور چیف منسٹر صاحب کو بھی اور ان کی پورا کیبنٹ کو، کیونکہ یہ ان کی کاوشیں ہیں، ان کی کوششیں ہیں، اور چیف منسٹر خود بھی چاہتا ہے۔ دیکھیں میرا ان کی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں جس نے کام اچھا کیا ہے وہ اچھا میں بتا دوں گا، کیونکہ نگر میں ترقی دیکھیں ہم پہلے بھی نیگلیکٹ رہے ہیں، ہماری جو ابھی کوئی بھی خاص کر حلقہ پور میں ہمیں بڑا مسائل رہا ہے، تو ہم وقت کی حکومت کے ساتھ نہیں رہے ہیں، تو ہمارے لیے مشکلات تو ہو گئے ہیں۔ تو ابھی اس چیف منسٹر سے میری بارہا یہ فیڈریشن کے حوالے سے 2-3 ملاقاتیں ہو گئیں، انہوں نے مجھے کہا کہ جی میں نگر کے اسٹیڈیم کے لیے بھی میں انٹرسٹ ہوں، انہوں نے جا کے وزٹ بھی کیا، اور جناب شاہراہ نگر کے اوپر اور بھی ہمارے پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرایا۔ تو ہمارا نمائندہ وہاں اسمبلی کے اندر کیبنٹ میں بیٹھا ہوا ہے، نگر کی ہر چیز کو نظر دیکھتا ہے، اس کے ہاتھ سے گزرتی ہے۔ منور صاحب ایک پڑھے لکھے اور سمجھدار نوجوان ہے، تو ان کی نظر سے بھی گزرتی ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اس میں بہتر انداز میں کام۔ بھائی صاحب، چونکہ آپ ایک بزنس مین ہیں اور آپ نے اپنے بزنس کا آغاز بالکل زیرو سے کیا، ابھی آف دی ریکارڈ پروگرام سے پہلے بھی ہماری آپ سے بات ہو رہی تھی، آپ کہہ رہے تھے کہ میں نے 25 روپے کی مزدوری بھی کی اور آج الحمدللہ بڑے اپنی زندگی کے بہترین دن بھی گزار رہے ہیں۔ کہ پروگرام کے اختتام میں بلکہ آپ سے پیغام لینا چاہتا ہوں کہ گلگت بلتستان میں چونکہ جو نوجوان طبقہ ہے، بالخصوص پڑھا لکھا طبقہ ہے، وہ ڈگری ہی اس لیے حاصل کرتا ہے کہ میں گورنمنٹ میں ایک جاب حاصل کروں، تو گورنمنٹ کی کتنی کیپیسٹی ہوگی، آخر وہ کتنے لوگوں کو کھپا سکتی ہے؟ تو لوگوں کو انٹرپرینورشپ کی طرف لانے کے لیے یا پھر لوگوں کاروبار کی طرف لوگ نہیں آ رہے ہیں، تو ایسے افراد کے لیے، ایسے نوجوانوں کے لیے کوئی پیغام دیں۔ دیکھیں جی، میں نے آپ کو کہا کہ میں لوور مڈل کلاس سے میں نے سے میرا تعلق مڈل بھی نہیں، زیرو سے میں نے شروع کیا۔ میں آج فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ میرے والد صاحب جب فوت ہو گئے تو میں نے 25 روپے کی مزدوری بھی کی۔ آج مجھے پاکستان میں لوگ نام سے جانتے ہیں، اور میں اپنا اوقات نہیں بھولا ہوں۔ سب سے پہلے بندے کو اپنے اوقات نہیں بھولنا چاہیے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہم سب نے اسی جگہ میں جانا۔ آپ نے جہاں تک بات کی کاروباریوں کا، میرا نصیحت ہوگا میرا دوستوں کو، جتنے بھی پڑھے لکھے نوجوانوں کو، اب مجھے بتائیں
کہ میں نوکری کرتا تو مجھے کتنا تنخواہ ملتا. میرے آفس کا ایک مہینے کا 2 سے 3 ملین ایکسپینسو ہے اسلام آباد کا، صرف اسلام آباد کا. اب بتائیں کہ میں کاروبار نہ کرتا تو میرے کتنا تنخواہ ہوتا. تو دنیا میں ایسا نہیں ہے. چائنا میں جو ڈگری کے ساتھ لوگوں کو ٹیکنیکل سکل سکھایا جاتا ہے، جب تک ان کو ڈگری نہیں دی جاتی، جب تک کوئی ٹیکنیکل کام دنیا میں میرے سمجھ میں نہیں آتا. کل میرے گھر میں ایک الیکٹریشین آیا تھا، اس نے کہا میں نے MSc فلان سبجیکٹ میں کیا. میں نے اس کو کہا میں تمہیں سلوٹ کرتا ہوں. میں نے کہا کہ میں سلوٹ کرتا ہوں کہ تم نے MSc بھی کیا. اس نے کہا میں 4 کام اور بھی کر رہا ہوں. میں نے کہا میں تمہیں سلوٹ کرتا ہوں. تو میرے نوجوانوں سے یہ گزارش ہوگی، آپ ہر آدمی جا کے یار گورنمنٹ کے پیچھے کتنا لوگوں کو نوکریاں دو گے. کراکرم یونیورسٹی سے ہر آدمی نکلتا کہتا یار. اور پھر ہمارے لوگوں کا ذہن کیا ہے، کوئی چاٹو کوٹو ٹائپ کے لوگ بھی کہتے ہیں ہم کوئی پیسے بھی لگائیں گے، آپ نوکری نکالو، نوکری خرید کے بھی ہم کر لیں گے، جو کہ المیہ ہے. کیسا ذہن ہے لوگوں کا. دنیا میں اس قوم نے کبھی ترقی نہیں کی. ان کو ہر وہ کام کرنا چاہیے. اگر میں کہتا ہوں نا، دیکھو ہماری جو KPK کے قوم ہے دنیا میں کیوں ترقی کر، ان کی ایجوکیشن بھی اتنا زیادہ نہیں ہے. جو عام لوگ ہیں وہ جا کے دبئی میں، سعودی عرب میں، ہر مڈل ایسٹ میں، قطر میں، عمان میں جا کے کام کر کے کتنا ریمیٹنس لے کے آتے ہیں پاکستان کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کے، گلگت بلتستان کے لوگوں کا کوئی اس طرف توجہ ہی نہیں ہے کہ باہر جانے کے بعد کوئی ٹیکنیکل کسی ملک میں جانے کے کام کرنے کا کوئی وہ نہیں ہے. اور کوئی کاروبار کرنے کے، ایک گھر میں 10 بندے ہیں تو ایک آدمی کام کرتا ہے، 9 بندے ویسے دن بھر فضول منافقت کر کے واپس گھر چلے جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو جا کے محنت کرنا چاہیے. لازمی نہیں ہے کسی بھی شعبے میں بزنس کریں، کاروبار کریں، کوئی آر نہیں ہے. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، رسول پاک نے کام کی ہے، مولا علی علیہ السلام نے کام کیا ہے. تو ان سے ہم کوئی بڑے، ان کی جوتوں کے خاک کے برابر بھی بالکل. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو پیغام یہ میں دینا چاہتا ہوں کہ وہ جا کے ہر فیلڈ پہ محنت کریں تاکہ وہ کامیابی. اپنا ڈگری اپنی جگہ میں ہے. ڈگری اس لیے نہیں ہوتی کہ ایک اچھے انسان بننے کے لیے ہوتی ہے. ڈگری لینے کا مقصد یہ نہیں ہے آپ نے ڈگری لے لی آج آپ یہ کام اپنی دیکھیں، اپنی اپنا میڈیا کے آپ چلا رہے ہیں، چینل چلا رہے ہیں، یہ اچھی آپ کی کاوش ہے، آپ کی کوشش ہے. میں آپ کو بھی داد دیتا ہوں. ہر آدمی کو مختلف کام کرنا چاہیے اور جا کے وہ اس کی کامیابی دارمدار جا کے ایسا نہیں کہ نوکری پہ ہمارے لوگوں کا ذہن ہی اس طرف گیا ہو کہ جی چشمے کا پانی ہے، نوکری ملنا چاہیے. بہت بہت شکریہ حاجی صاحب آپ کا کہ آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام میں آئے. ناظرین، اس پیغام کے ساتھ کہ ہمیں ڈگری تو حاصل کرنی چاہیے لیکن ہماری منزل جو ہے وہ نوکری بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اوپر والا ہاتھ بنیں، ہم نوکری کریں نہیں بلکہ ہم نوکری دینے کی کوشش کریں. اس ناردرن افیئرس سے مجھے دیجیے گا اجازت. ایک اور پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.